ما شاء الله جی مدینہ منورہ میں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ یہاں پہ پانی کا منظر ہے، بہت خوبصورت منظر ہے. یہ زمزم کا تو نہیں ہے لیکن یہاں پہ لوگ پانی پینے کے لیے آتے ہیں. ایسے ماشاءاللہ یہ سامنے یہ لوگ نماز پڑھ کے باہر نکل رہے ہیں. ماشاءاللہ.